बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं ग़ुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर तुर्की से, सऊदी अरब से, मुत्तहिदा अरब इमारात से, इसराइल से ताज़ा और बड़ी ख़बरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, इसराइल इस वक्त ग्रेटर इसराइल को बनाने की तरफ गामज़न है और इसराइल का सदियों पुराना ख्वाब है कि वो पूरी दुनिया के अंदर हुक्मरानी करे, पूरी दुनिया उनकी मातहत हो और उनकी आलमगीर हुकूमत हो। इसी मकसद के लिए इसराइल के यहूदियों ने और दुनिया भर के अंदर बसने वाले यहूदी सरमायाकारों ने फ़लस्तीन पर कब्ज़ा करके इसराइल की बुनियाद रखी। और अब जबकि इसराइल पूरी तवानाइयाँ सर्फ कर रहा है फ़लस्तीन के बाकी मानदा इलाकों पर कब्ज़ा करने के लिए, वहीं इसराइल की तवानाइयाँ सर्फ हो रही हैं ग्रेटर इसराइल के मंसूबे को अमली शक्ल में पूरा करने पर। इसी हवाले से नाज़रीन, मुख्तलिफ मुल्कों के साथ इसराइल अब राबते बढ़ा रहा है, ताल्लुकात वसी कर रहा है। इस वक्त जो हमारे पास ताज़ा ख़बरें हैं कि तुर्की के साथ एक मरतबा फिर इसराइल ने ताल्लुकात बेहतर करना शुरू कर दिए हैं, तुर्की के साथ दोस्ती लगाना शुरू कर दी है। और तुर्की के सदर तैयब उर्दवान भी इसराइल के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ा चुके हैं। कहा जाता है कि इसराइल के जो मौजूदा सदर हैं उनको दौरे तुर्की की दावत भी उर्दवान ने खुद दी है। गुज़श्ता रोज़ इसी हवाले से तुर्की के अंदर बाकायदा एक इजलास भी हुआ है। इस हवाले से कहा जा रहा है कि तुर्की ने कहा है कि इसराइल का तुर्की के साथ ताल्लुकात को बेहतर करना ये तुर्की के लिए भी मुफीद है और इसराइल के लिए भी मुफीद है। उर्दगान ने कहा है कि इसराइली सदर आइज़क हेरोज़ग के अव्वलीन दौरे तुर्की से दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात का एक नया बाब शुरू होगा। उन्होंने कहा कि उनकी हुकूमत तेल अवीव के साथ ताउन के लिए तैयार है। तुर्की की कोशिश है कि वो खलीज और मशरिक़ वस्ता के ममालिक के साथ ताउन बढ़ाए। इसी तनाजुर में तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने बिलखुसूस मुत्तहिदा अरब इमारात और इसराइल के साथ करीबी और दोस्ताना ताल्लुकात को इंतहाई अहम करार दिया है। नाज़रीन, ये बात याद रखनी चाहिए कि तुर्की ने मार्च सन 1949 के अंदर इसराइल को बतौर रियासत तस्लीम किया था और यूं वो पहला इस्लामी मुल्क बन गया था तुर्की जिसने इस यहूदी रियासत की खुद मुख्तारी और सालमियत के दिफा की बात की थी। उन दिनों ममालिक के बाहमी ताल्लुकात की तारीख़, इन दोनों ममालिक के बाहमी ताल्लुकात की तारीख़ पुरानी है, लेकिन उर्दवान के इक़्तिदार में आने के बाद इन दोनों ममालिक के सफारती ताल्लुकात में नशेब व फराज देखा गया है। एक ऐसा मौका भी था जब तुर्की फ़लस्तीन के मुसलमानों की, गज़ा के मुसलमानों की इमदाद करना चाहता था। उस मौके पर जो तुर्की के बाहरी जहाज़ थे इमदादी सामान लेकर जाने वाले, उन पर इसराइल ने हमला कर दिया था, जिसके बाद तैयब उर्दवान ने इसराइल को एक दहशत गर्द मुल्क करार दिया था और इसराइली वज़ीर आज़म को दुनिया का कातिल वज़ीर आज़म करार दिया था। लेकिन अब जबकि अरब रियासतें इसराइल के साथ ताल्लुकात बना रही हैं तो तुर्की भी अपने ताल्लुकात अस्सिर नौ शुरू करने की कोशिश कर रहा है। आखिर तुर्की के मौक़िफ़ में ये तब्दीली क्यों आ रही है, इसके पीछे वजह क्या है? नाज़रीन, कहा जाता है कि उर्दवान फ़लस्तीन के बारे में इसराइली पॉलिसी के सख्त नाक़िद हैं। ये बात पूरी दुनिया जानती है। हर साल जब अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास होता है तो तैयब उर्दवान फ़लस्तीन का जो नक्शा है वो दुनिया को दिखाते हैं, जिसमें दिखाया जाता है कि किस तरह से इसराइल फ़लस्तीनी इलाकों को हड़प कर रहा है और फ़लस्तीन पर कब्ज़ा करता जा रहा है। इस हवाले से तुर्की और इसराइल के मबैन ताल्लुकात में कशीदगी भी देखी गई है। ताहम हाल ही में तुर्की के मौक़िफ़ में कुछ तब्दीली आई है। तुर्क सदर का कहना है कि कुछ मामलात पर इख्तलाफात के बावजूद भी बाहमी सफारती तिजारती रवाबित बेहतर बनाए जा सकते हैं। नाक़दीन के मुताबिक तुर्क सदर इसराइल के साथ ताल्लुकात में बेहतरी चाहते हैं, जिसका एक मकसद इसराइली कुदरती गैस का हुसूल भी है। मशरकी बहिरा रूम से यूरोप आने वाली इसराइली कुदरती गैस की तिजारत के हवाले से अंकारा का यूनान और कब्रस से सख्त मुकाबला है, इसलिए इसराइल ने अपनी खारजा पॉलिसी में लचक पैदा की है। नाज़रीन, आप जानते हैं इसराइल ने फ़लस्तीनी इलाकों पर कब्ज़ा करके वहाँ की मादनियात भी अपने कब्ज़े में ले रखी हैं। इसराइल के पास कुदरती गैस का वाफर ज़ख़ीरा मौजूद है। तुर्की चाहता है कि इसराइल ये कुदरती गैस तुर्की के ज़रिए से यूरोप को पहुँचाए, जबकि यूनान और कब्र से जो तुर्की के मुखालिफ हैं वो चाहते हैं कि हमारे ज़रिए से ये गैस यूरोप को जाए। और इसी तरह से मिस्र भी इस सिलसिले में काफ़ी मुतहर्रिक है। तो एक बड़ी वजह ये भी बताई जा रही है तुर्की और इसराइल के ताल्लुकात के हवाले से। नाज़रीन, इस हवाले से कहा जाता है कि तुर्की बहिरा रूम से इसराइल तक गैस पहुँचाने का मनसूबा शुरू करना चाहता है। सदर उर्दवान का कौमी सलामती कौंसिल के इजलास से खिताब भी सामने आया है।
اسرائیلی صدر آئندہ ماہ ترکی کا دورہ کریں گے، جس میں دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کا ایک نیا دور شروع ہوگا۔ تو بہرحال عزیز کام مجموعی طور پر دیکھا جائے تو اس وقت ترکی اور اسرائیل کے تعلقات سے مسلمان خوش نہیں ہیں، بالخصوص فلسطین کے مسلمان یہ کہتے ہیں کہ ترکی نے فلسطین کے اندر بہت سے فلاحی منصوبے شروع کیے ہیں، لیکن ان فلاحی منصوبوں کی مقبولیت اسی وقت فلسطینیوں کے دل میں ہوگی جب اردوان اسرائیل جیسے قاتل دہشت گرد ملک سے تعلقات نہیں بنائیں گے۔ ناظرین کرام، پاکستان سمیت دنیا کے بہت سے ملک ہیں جو اسرائیل کو تسلیم تاحال نہیں کیے ہوئے ہیں، لیکن اگر ان کی طرف سے اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات ہو جائے تو پوری دنیا کے اندر مسلمان لان تان کا بازار گرم کر دیتے ہیں، اور یقیناً ایسا ہی ہونا چاہیے۔ لیکن اردوان کی حکومت دوبارہ سے اسرائیل کے ساتھ تعلقات کیوں بنا رہی ہے، اسے کس حکمت اور مصلحت کا نام دیا جا رہا ہے، یہ سوال امت مسلمہ کر رہی ہے کہ امت مسلمہ کے ہیرو بننے والے اردوان کو اسرائیل کے ساتھ قطعاً تعلقات قائم نہیں کرنے چاہیے۔ ناظرین کرام، ایک طرف سے ترکی اور اسرائیل کے تعلقات ہیں، دوسری طرف سے عربوں کے ساتھ اسرائیل کے تعلقات میں ریکارڈ اضافہ ہو رہا ہے۔ جو اسرائیلی صدر ہیں وہ متحدہ عرب امارات کا اسی ہفتے دورہ کرنے جا رہے ہیں، اور متحدہ عرب امارات کے ولی عہد سے ان کی ملاقات ہونے والی ہے اور تاریخی معاہدے ہونے والے ہیں۔ پہلی مرتبہ ہے کہ کوئی بھی اسرائیلی صدر 70 سالہ تاریخ کے اندر کسی بھی گلف ریاست کا، عرب ریاست کا دورہ کریں اور ان کے ساتھ معاہدے کریں۔ ناظرین کرام، کہا جاتا ہے کہ فروری کے وسط میں جو ترکی کے صدر ہیں اردوان، وہ بھی UAE کا تاریخی وزٹ کرنے جا رہے ہیں 4 سالوں کے بعد۔ تو ایک ایسے موقع پر جب فلسطین کے اندر یہودیوں کے مظالم جاری ہیں، عرب ریاستیں اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو کیوں پرموٹ کر رہی ہیں اور ترکی اس سلسلے میں کیوں تعاون کر رہا ہے؟ آپ جانتے ہیں 2017 کے بعد سے UAE اور ترکی کے تعلقات خراب ہو گئے تھے، لیکن اب ایک مرتبہ پھر ان کے درمیان تعلقات بحال ہو چکے ہیں۔ $10 ارب سے زائد کی سرمایہ کاری بھی UAE نے ترکی کے اندر کرنے کی حامی بھری ہے، تاکہ وہاں پر جو معاشی کرائسس ہیں ان سے نمٹنے میں اردوان کی حکومت کو مدد دی جائے۔ ناظرین کرام، صرف یہی نہیں کہ اسرائیل UAE کے ساتھ تعلقات بنا رہا ہے، اسرائیل ترکی کے ساتھ تعلقات بنا رہا ہے، بلکہ اسرائیل سعودی عرب اور انڈونیشیا اور دیگر اسلامی ملکوں کے ساتھ بھی تعلقات وسیع کرنے کی باتیں کر رہا ہے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ ہیں یائر لپیڈ، جو مستقبل کے اندر 2 سال کے بعد وزیر اعظم بھی بننے والے ہیں، ان کا تازہ انٹرویو نشر ہوا ہے۔ اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل سعودی عرب اور دیگر مسلمان ملک ریاستوں کے ساتھ مسلمان ملکوں کے ساتھ ریاستوں کے ساتھ تعلقات بنانے کے لیے کوشاں ہیں، اس سلسلے میں رابطے ہو رہے ہیں، بات چیت جاری ہے، اور اسرائیل اور سعودی عرب کے تعلقات ایک نہ ایک دن ضرور قائم ہو جائیں گے، لیکن ابھی وقت لگے گا، اور اس وقت لگنے کی وجہ یہ ہے کہ جو دونوں کے درمیان اعتماد ہے وہ بحال ہو جائے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ یائر لپیڈ نے یہ بھی کہا ہے کہ انڈونیشیا جیسا دنیا کا سب سے بڑا مسلمان ملک آبادی کے لحاظ سے وہ بھی اسرائیل کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کا خواہاں ہے، اور دیگر ریاستیں بھی ہیں جو اسرائیل کے ساتھ تعلقات بہتر کرنا چاہتی ہیں۔ ناظرین کرام، یہ مسلمانوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے، عرب ریاستوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ اسرائیل جو ایک قاتل ملک ہے، جو ایک دہشت گرد ملک ہے، جو مسلمانوں کو مسجد اقصی جانے سے روکتا ہے، فلسطین کے علاقوں کو گرا کر یہودی بستیاں بنا رہا ہے، مسلمانوں کے گھروں کو منہدم کر کے یہودی آبادکاری کر رہا ہے، اور مسلمانوں کے گھروں پر قبضہ کر کے انہیں وہاں سے بے دخل کر رہا ہے، مسجد اقصی کو گرانے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے، مقدس مقامات پر قبضہ کر رہا ہے، تو آخر کیا وجہ ہے کہ عرب ریاستیں، مسلمان ملک، ترکی اور سعودی عرب، UAE جیسے ملک وہ اسرائیل کے سامنے بے بس ہیں اور گھٹنے ٹیکے ہوئے ہیں؟ ناظرین کرام، اس حوالے سے پاکستان کو رول ادا کرنا ہوگا، پاکستان کے مسلمانوں کو اس حوالے سے آواز اٹھانا ہوگی، اور دنیا کے اندر مسلمانوں کو جاگنا ہوگا کہ جو بھی فلسطین کا سودا کرے گا، سودے بازی کرے گا، تو وہ تاریخ کے اندر ہمیشہ ذلیل و رسوا لکھا جائے گا، ٹھہرایا جائے گا۔ لہٰذا ناظرین کرام، ترکی کو اپنے فیصلے پر جو نظر ثانی ہے وہ کرنی چاہیے، اور عرب ریاستوں کو بھی اسرائیل کے ساتھ تعلقات وسیع کرنے سے دور رہنا چاہیے۔ اسرائیل بتدریج گریٹر اسرائیل کی قیام کی طرف بڑھ رہا ہے، جو اگر قائم ہو گیا، گریٹر اسرائیل بن گیا، یعنی اسرائیل کا منصوبہ ہے کہ مصر کے علاقے، سعودی عرب کے علاقے، عراق کے علاقے، شام کے علاقے، لبنان، اردن کے علاقے وہ اسرائیل کی ماتحتی میں آ جائیں۔ ابتدائی سطح پر ان کا یہ منصوبہ ہے، لیکن پھر اگلا منصوبہ عالمگیر یہودی حکومت کا ہے۔ اگر یہ منصوبہ ان کا کامیاب ہو جاتا ہے تو دنیا کے اندر مسلمانوں کو بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا۔ مسلمانوں کے اندر آج بھی ایسے لوگ ہیں جو مسلمانوں کے خیر خواہ ہیں، جو مسلمانوں کے غلبے کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں مسلمانوں کو جاگ جانا چاہیے اور امت کو جگانا چاہیے، اور اس حوالے سے خبردار رکھنا چاہیے کہ یہودی اور مسلمانوں کے دشمن کیا کر رہے ہیں۔
جنہیں اللہ تعالیٰ نے مغضوب علیہم قرار دیا، وہ دنیا کے اندر پنجے گاڑتے جا رہے ہیں اور مسلمان ان کا تعاون کر رہے ہیں۔ یہ انتہائی افسوسناک بات ہے۔ ناظرین، یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کر دیں تاکہ لوگ معلومات اور حقائق حاصل کر سکیں۔ اپنی رائے کومنٹ کے ذریعے سے ضرور دیا کریں، واٹس ایپ کے ذریعے سے بھی دیا کریں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا دوسرا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی سبسکرائب کر سکتے ہیں، جہاں پر آپ کو دنیا بھر سے 10 بڑی خبروں کا مفید سلسلہ دیکھنے کو ملے گا۔ اب تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔